کی شاعری کو بہت پڑھا بھی اور وہ بخوبی واقف ہیں لفظوں کو بننے کے فن سے اور چونکا دینے کے فن سے بھی بخوبی واقف ہیں. زیادہ وقت لیے بغیر اتنی ہی بات ان کی غیر موجودگی میں کی جا سکتی ہے. ان کی نجی کی زندگی اور ان کی جو ذاتی زندگی ہے اس پہ بات کرنے کا نہ ہی تو مجھے کوئی حق ہے اور نہ ہی میں اس پہ کچھ بات کرنا چاہتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ ان کے قلم میں مزید طاقت عطا فرمائیں اور جبار بھائی کے بھی گھٹنوں میں مزید طاقت عطا فرمائیں کہ وہ اس طرح کی محفلیں جو ہیں وہ برپا کرتے رہیں اور ہم لوگ اسی طرح جاب تک جاب کرتے رہیں. آپ تمام لوگوں کو بہت شکریہ. آپ سلام. اللہ پر ادا شروع کرنے سے پہلے میں چاہوں گا کہ